ہاں میری طبیعت تو بہت خراب ہے، شروع سے خراب ہے، اور میں یہاں ہاسپٹل میں آتا جاتا رہا ہوں، یہاں ڈاکٹر کے حوالے ہوتا رہا ہوں میں، اور ابھی بھی یہی حالت ہے. آج صبح مجھے ڈیزینس ہوئی اور میں بلیک آؤٹ ہو گیا، مجھے پھر اٹھا کر یہاں لے آئے ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ کیسے میں اس کے بعد کیا ہوا ہے. یہ کیس میری نظر میں بالکل بے بنیاد ہے، کیونکہ میں تو غداری چھوڑے، میں نے تو اس ملک کے لیے بہت خدمات سر انجام دیے ہیں، جنگیں لڑا ہوا ہوں میں، اور ملک کی خدمت میں نے 10 سال کی ہے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں بے بنیاد ہے. اب یہاں اس کیس میں مجھے سنائی نہیں دے رہے، سنوائی میری نہیں ہو رہی ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ مجھے صرف میری سنوائی نہیں ہو رہی ہے، میرا جو لائر ہے سلمان صفدر اس تک کو سن نہیں رہے ہیں. تو میری نظر میں یہ بہت زیادتی ہو رہی ہے، انصاف کا تقاضا پورا نہیں کیا جا رہا ہے. اب وہ کمیشن کہتے ہیں کہ آتے ہیں بنی ہے، وہ کمیشن بے حجت جہاں تک میرا تعلق ہے وہ بے شک ادھر آئیں، اور میں ان کو سٹیٹمنٹ دینے کو تیار ہوں، وہ آئیں مجھے سنیں اور خود دیکھیں میری طبیعت کیسی ہے، اس کے بعد فیصلہ کریں، اور اس کمیشن کی بات کو کم از کم کورٹ میں سنا جائے، اور میرا لائر جو بول رہا ہے ان کو سنا جائے. امید ہے کہ مجھے انصاف ملے گا.